अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अलन नबिय्यित ताहिर। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला होता है, सूरह यूसुफ की आयत नंबर 34 ता 41 है। बस उसके रब ने उसकी सुन ली और उससे औरतों का मक्र लौटा दिया। बेशक वही सुनता जानता है। सच्ची निशानियों के देख लेने के बाद भी फिर उनकी राय ये हुई कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुछ मुद्दत के लिए कैद रखें, और उसके साथ कैद खाने में 2 जवान दाखिल हुए। उनमें से एक ने कहा, मैंने ख्वाब देखा कि मैं शराब निचोड़ता हूँ, और दूसरा बोला, मैंने ख्वाब देखा कि मेरे सर पर कुछ रोटियां हैं जिनमें से परिंदे खाते हैं, हमें इसकी ताबीर बताइए, बेशक हम आप अलैहिस्सलाम को नेकुकार देखते हैं। यूसुफ ने कहा, जो खाना तुम्हें मिला करता है वो तुम्हारे पास ना आने पाएगा कि मैं इसकी ताबीर इसके आने से पहले तुम्हें बता दूंगा। ये इन इल्मों में से है जो मुझे मेरे रब ने सिखाया है। बेशक मैंने इन लोगों का दीन न माना जो अल्लाह पर ईमान न लाए और वो आखिरत से मुनकर हैं, और मैंने अपने बाप दादा इब्राहीम और इसहाक और याकूब का दीन इख्तियार किया। हमें यह हक नहीं पहुंचता कि किसी को अल्लाह का शरीक ठहराएं। ये अल्लाह का एक फजल है हम पर और लोगों पर, मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। ऐ मेरे कैद खाने के दोनों साथियों, क्या जुदा जुदा अच्छे या एक अल्लाह जो सब पर गालिब है, तुम इसके सिवा इबादत नहीं करते मगर चंद नामों के जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए हैं। अल्लाह ने इनकी कोई सनद नहीं उतारी। हुक्म नहीं मगर अल्लाह का ही, उसने फरमाया है कि इसके सिवा किसी की इबादत न करो। ये सीधा दीन है लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। ऐ कैद खाने के दोनों साथियों, तुम में एक तो अपने बादशाह को शराब पिलाएगा और दूसरा वो सूली पर चढ़ाया जाएगा और परिंदे उसका सर खाएंगे। फैसला हो चुका है इस बात का जिसके मुताल्लिक मुझसे पूछते हो। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इन आयात में बयान किया है कि अज़ीज़ मिस्र और उसकी बीवी देख चुके थे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह हैं, मगर उन्होंने लोगों की ज़ुबान दराज़ी की वजह से फ़ैसला किया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में डाल दिया जाए। इस तरह मामला रफ़ा दफ़ा हो जाएगा और ज़ुलेखा के अय्यूब पर भी पर्दा पड़ जाएगा। लोगों में ये तासर फ़रोग़ पाएगा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ही हज़रत ज़ुलेखा को बहलाने फुसलाने की कोशिश की थी। चुनांचे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में डाल दिया गया। आज ये चौथी एपिसोड है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े की। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल करते हुए कैद खाने को उनका मुक़द्दर बना दिया। इस तरह आप अलैहिस्सलाम उन बेहया औरतों से दूर हो गए और आप अलैहिस्सलाम की इस्मत महफूज रही। यही वजह है कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह और चंद दीगर सूफिया कराम रहमतुल्लाह तआला अलैह का कौल है कि औरतों से दूरी, उनसे बचाना ही अस्मत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी इस तमाम तर मकर व फ़रेब से बचाए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। कैद खाने में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ 2 और कैदी भी थे। उनमें से एक तो बादशाह को शराब पिलाया करता था, उसका नाम बनू था। दूसरे शख्स का नाम मजलस था जो बादशाह का नानबाई था। तुर्क लोग नानबाई को जशन की कहते हैं। बादशाह ने उन दोनों को उनकी किसी गलती की वजह से कैद खाने में डाल दिया। जब उन दोनों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की इबादत और रियाजत देखी और उनके हुस्न सलूक को देखा तो वो बहुत मुतासिर हुए। फिर उन्होंने ख्वाब देखा। मुफस्सिरीन कराम का कौल है कि दोनों ने ख्वाब एक ही रात में देखा। बनू ने देखा कि उसके हाथ में अंगूर की 3 बेलें हैं जिनमें खोशे निकल आए हैं। वो उन खोशों को तोड़कर निचोड़ता है और फिर बादशाह को पीने के लिए पेश करता है। मुजल्लस ने ख्वाब में देखा कि उसके सर पर रोटियों के 3 डब्बे हैं और ऊपर वाले डब्बे में से परिंदे रोटियां खा रहे हैं। उन दोनों ने अपने ख्वाब में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बताया और इनसे ताबीर दरियाफ्त की। दोनों का कहना था कि आप अलैहिस्सलाम नेक खसाइल के मालिक हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे इल्म ताबीर अता किया गया है। तुम्हारे पास जो खाने की चीज़ें अभी आने भी नहीं पाई, मैं उनके बारे में भी तुम्हें बता दूंगा। यानी जब भी तुम कोई ख्वाब देखोगे मैं उस ख्वाब के आने से कबल ही इसकी ताबीर तुम्हें बता दूंगा। एक कौल ये भी है कि तुम्हारे पास जो खाना आएगा मैं उसके आने से कबल ही तुम्हें बता दूंगा कि वो मीठा है या कड़वा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम जो खाते हो और जो जमा करते हो अपने घरों में। यानी सूरह आल इमरान की आयत नंबर 49 है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन दोनों को बताया कि मैं तुम्हें ख्वाबों की जो ताबीर बताता हूँ ये इल्म मुझे अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अता किया है। मैं उसी वादा इला शरीक पर ईमान रखता हूँ और मैं अपने बाप दादा इब्राहीम, इसहाक और याकूब के दीन पर हूँ। हमें ये नहीं सिखाया गया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के साथ किसी को शरीक ठहराएं, और हम पर अल्लाह अज़्ज़ व जल का फजल व करम है कि उसने हमें सीधे रास्ते पर चलाया और हमारी रहनुमाई फरमाई। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने यह फजल दूसरों पर भी किया है कि हम लोगों को हक़ की दावत देते हैं और उनकी रहनुमाई करते हैं। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन दोनों को दावत हक़ दी और फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और फिर बुतों की खिदमत, बुतों की मज़म्मत फरमाई।
بتوں کی کچھ حقیقت نہیں اور یہ تمہارے خود سے بنائے ہوئے ہیں۔ ان بتوں کے نام تم نے اور تمہارے باپ دادا نے اپنی جانب سے رکھ لیے ہیں۔ اللہ عز و جل نے اس بارے میں کوئی دلیل یا حکم نہیں فرمایا۔ اللہ عز و جل سب مخلوق کا نگہبان ہے اور وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اور جسے چاہتا ہے ہدایت نصیب کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے۔ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور یہی سیدھا راستہ ہے جسے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان دونوں کو دعوت تبلیغ اس وقت دی جب ان دونوں کے دلوں میں آپ علیہ السلام کی عظمت گھر کر چکی تھی، اور وہ آپ علیہ السلام کی ہر بات ماننے پر آمادہ تھے۔ وہ ہمتاً گوش تھے کہ آپ علیہ السلام انہیں ان کے خوابوں کی کیا تعبیر بتاتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب اپنا فرض منصبی پورا کر دیا تو پھر انہیں خوابوں کی تعبیر بیان کی کہ بنو پھر سے بادشاہ کو شراب پلائے گا اور مجلس کو سولی پر چڑھایا جائے گا اور اس کے سر کو پرندے نوچیں گے۔ حدیث پاک میں ہے کہ خواب انسان پر پرندے کی مانند اڑتا رہتا ہے جب تک کہ اس کی تعبیر بیان نہ کر دی جائے، اور جب تعبیر بیان ہو جائے تو وہ واقع ہو جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر کا قول ہے کہ دونوں نے کہا کہ ہم نے کوئی خواب نہیں دیکھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تم نے مجھ سے جس کی بابت دریافت کیا اس کا حکم ہو چکا ہے۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 42 ہے کہ ان دونوں میں سے ایک کو جس کی رہائی کا گمان تھا اس سے کہا کہ اپنے بادشاہ کے پاس میرا ذکر نہ کرنا، مگر شیطان نے اسے بادشاہ کے پاس ذکر کرنا بھلا دیا۔ آپ یوسف علیہ السلام چند سال تک قید خانے میں رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جس قیدی کے متعلق گمان تھا کہ وہ رہا ہو جائے گا اور وہ بادشاہ کو شراب پلانے والا تھا، اس سے فرمایا کہ میرے متعلق بادشاہ سے کوئی بات نہ کرنا، یعنی اسے بتا دینا کہ میں بغیر کسی جرم کے قید خانے میں ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی اس بات سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسباب کے حصول کے لیے کوشش کرنا جائز ہے، اور یہ اللہ عز و جل پر توکل کے منافی ہرگز نہیں ہے۔ جب وہ قید سے رہا ہو گیا تو شیطان نے اسے بھلا دیا اور وہ بادشاہ کے سامنے حضرت یوسف علیہ السلام پر ہونے والے ظلم کا ذکر نہ کر سکا۔ حضرت مجاہد، محمد بن اسحاق اور دیگر کا قول ہے کہ اس آیت کی صحیح تفسیر یہی ہے۔ اہل کتاب کا بھی اس بارے میں یہی قول ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کتنا عرصہ قید خانے میں رہے، یعنی یہ بات اگر پوچھی جائے تو اس بارے میں مختلف اقوال ہیں۔ اب یوسف علیہ السلام چند سال تک قید خانے میں رہے۔ اب یہ چند سال کتنے ہیں؟ ایک قول ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام قید میں 3 سے 9 سال تک رہے۔ دوسرا قول ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام قید میں 3 سے 7 سال تک رہے۔ تیسرا قول یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام قید میں 3 سے 5 سال تک رہے۔ چوتھا قول یہ ہے کہ 10 سے کم عرصہ قید میں رہے۔ یہ قول حضرت ثعلبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ہے۔ علامہ فراء نے اس قول کو رد کیا اور کہا ہے کہ وضع کا لفظ 10 سے کم کے لیے استعمال نہیں ہوتا، بلکہ یہ تو دہائیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی 10 اور اس سے زائد 20، 30 وغیرہ۔ علامہ فراء رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے رد کے لیے مذکورہ بیان کہ حضرت یوسف علیہ السلام چند سال تک قید خانے میں رہے درست ہے، کیونکہ بیشتر مفسرین کرام کی رائے ہے کہ یہ عرصہ 10 سال سے کم کا ہے، اور پھر سورہ روم میں بھی وضع سنین سے مراد 9 سال ہی ہیں۔ علامہ جوہری نے بھی علامہ فراء کے قول کی مخالفت کی، لیکن علامہ جوہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی رائے بھی درست نہیں تسلیم کی جا سکتی، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ الایمان بضع و ستون، یعنی ایمان کی 60 اور کچھ زائد شاخیں ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ بضع و سبعون شعبہ، یعنی ایمان کی 70 سے کچھ زیادہ شاخیں ہیں، جن میں بہترین مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے، اور کم ترین یہ ہے کہ راستے میں پڑی کسی تکلیف دہ شے کو ہٹا دیا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل یوسف علیہ السلام پر رحم فرمائے، اگر یوسف یہ نہ کہتے کہ اپنے بادشاہ کے پاس میرا ذکر کرنا تو انہیں قید خانے میں اتنی دیر نہ رہنا پڑتا جتنا عرصہ وہ رہے، اور اللہ عز و جل حضرت لوط علیہ السلام پر رحم فرمائے، انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ عز و جل مجھے تمہارے مقابلے میں قوت دیتا یا مجھے کوئی سہارا مل جاتا، اس لیے ان کے بعد جو بھی نبی آیا اللہ عز و جل نے اسے صاحب ثروت اور صاحب وقار بنا کر بھیجا۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 43 تا 49 سے، اور بادشاہ نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ 7 فربا گائیں ہیں، ان کو 7 دبلی گائیوں نے کھا لیا، اسی طرح 7 سبز بالی ہیں اور 7 خشک بالی ہیں۔ اے درباریو، میرے خواب کی بابت بیان کرو، اگر تم خواب کی تعبیر جانتے ہو۔ بولے یہ تو پریشان خواب کی باتیں ہیں، ایسے خوابات کی حقیقت ہم نہیں جانتے۔ وہ جو 2 قیدیوں میں سے ایک رہائی پا چکا تھا بولے اسے ایک عرصہ کے بعد بھی بات یاد آ گئی کہ میں تم کو اس خواب کی حقیقت بتاؤں گا، تم مجھے جیل تک جانے دو۔ اے یوسف، اے سراپا صدق، ہمیں بتلاؤ، صاف موٹی گائیں، ان کو 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، اور 7 سبز خوشے، 7 خشک خوشوں کو اس کی حقیقت بتلاؤ تاکہ میں لوگوں کے پاس جاؤں اور وہ بھی سمجھ جائیں۔ یوسف نے کہا تم 7 سال متواتر زراعت کرتے رہو گے، جو اناج کاٹا جائے گا اسے خشے کے اندر ہی رہنے دینا، صرف
کھانے جتنا نکالو، پھر اس کے بعد 7 سال بہت سخت آئیں گے جس میں سارے ذخیرے کو بچائے ہوئے ہوگے، کھا لو گے، صرف تھوڑا ہی غلہ رہ جائے گا جو بڑی حفاظت سے رکھا ہوا ہوگا۔ پھر ایسا سال آئے گا جس میں بارش برسائی جائے گی اور لوگ رس حاصل کر سکیں گے۔ اس خواب کی تعبیر کیا تھی اور انہوں نے پھر کس طرح سے تعبیر کو بیان کیا، پھر انہیں حضرت یوسف علیہ السلام کو قید سے رہائی کس طرح ملی اور وہ مصری خزانوں کے مالک کس طرح بنے، یہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ کو بتایا جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرپشن کا بٹن دبا کر سبسکرائب کر لیجیے۔